صلي على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. صلى الله على النبي وعلى آله وصحبه. صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم السلام عليكم السلام عليكم السلام عليكم يا رسول الله. الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله وحبيبه سيد المرسلين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. نحن ولا ذلك لمن الشاهدين والشاكرين. محبان گرامی، چند گزارشات میں آپ کی خدمت میں عرض کر رہا ہوں. اس سے پہلے آپ اپنے ذہن کو ہموار فرما لیں کہ ظاہرہ طور پر جو ہمارے سامنے شہداء کربلا کا جو منظر ہے اسی کو ہم پیش کرتے ہیں، لیکن باطنی طور پر اس میں جملہ انبیاء کرام علیہ الصلاۃ والتسلیم کی دعائیں اور ان کی توجہات اور خصوصی طور پر رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی دعاؤں کے ساتھ ساتھ آپ کی وہ تمنا کہ میں اللہ کی راہ میں شہید ہو جاؤں، پھر زندہ ہوں، پھر شہید ہوں، پھر زندہ ہوں، وہ بھی شامل ہے. ظاہرہ طور پر تو سیدنا امام حسین رضی اللہ عنہ کا جس میں اقدس ہے، خاندان اہل بیت ہیں، لیکن باطنی طور پر براہ راست خود رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس کا اس میں شریک ہونا احادیث سے ثابت ہے. تو اس لیے میں آج کچھ ایسی باتیں آپ کی خدمت میں عرض کروں گا کہ رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک تمنا ہے. کیونکہ معترضین اعتراض کرنے والے یہ نقطہ لاتے ہیں کہ ہر چیز کا ماوا اور منبع اور مخزن رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم ہے، ہر نعمت کا اللہ یوتی وانا قاسم، وہ کوئی بھی نعمت ہو، روحانی نعمت ہو یا جسمانی نعمت ہو، وہ مادی نعمت ہو یا روحی نعمت ہو، نبوت بھی، ولایت بھی اور شہادت بھی، وہ سب ذات مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے وابستہ ہیں کہ وہاں سے ہی اسی در سے ملتی ہے، اسی در سے ملتی ہے. بخدا خدا کا یہی یہ در، نہ کوئی اور مفر اور مکر، جو وہاں سے ہو یہی آ کے ہو، جو یہاں نہیں تو وہاں نہیں. یعنی اللہ نے واللہ یوتی وانا قاسمون، اللہ عطا فرماتا ہے میں تقسیم کرتا ہوں. اب اس تقسیم میں عام ہے، ہر چیز یہاں سے ملتی ہے. تو معترض اعتراض کرنے والے یہ اعتراض کرتے ہیں کہ فلاں نبی کو کھودتے ہوئے کڑاؤ میں ڈال دیا گیا، فلاں نبی پر آرا چلایا گیا، فلاں نبی کو اس طرح سے شہید کیا گیا، لیکن رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کو ظاہرہ طور پر شہادت نہیں ملی. تو انگلی اٹھانے والے یہ اٹھاتے ہیں نا، تو صرف شہادتیں میں شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ نے اسی شہداء کربلا کی ان شہادتوں پر یہی نقطہ پیش کیا ہے کہ دراصل ہر کمال کا مظہر جب حسین ہے، ولا
ہدایت کا مظہر بھی حسین ہے. حسین و منی والا میں حسین نے فرمایا تو حضور کے جتنے کمالات ہیں اس کا مظہر کون ہے؟ امام حسین رضی اللہ عنہ. تو آپ حسین کی شہادت یہ رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی شہادت پائی گئی. یہ ایک مختصر سا میں نے آپ کی خدمت میں تھوڑا سا خلاصہ اس لیے پیش کر دیا ہے کہ آپ کہیں الجھن میں نہ پڑے. اب آپ تمنا نبوت آپ نے سن لی, دعائے نبوت آپ نے سماعت فرما لی, لیکن اللہ نے یہ وعدہ فرمایا ہے, وعدہ حفاظت کہ واللہ یعصمک من الناس. اب حدیث میں اور قرآن میں زیادہ طور پر ٹکراؤ ہو رہا ہے, کیا خیال ہے؟ حضور تمنا فرما رہے ہیں, دعا فرما رہے ہیں, اور ادھر سے یہ کہ محبوب انسانوں سے آپ کو محفوظ رکھا جائے گا, ہر مقام پر آپ کی حفاظت کی جائے گی. تاریخ کو اٹھا کر دیکھیں, احادیث کو اٹھا کر دیکھیں, جائزہ لیں کہ رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم پر جب اس آیت کریمہ کا نزول ہوا تو جو صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کاشان اقدس کے ارد گرد حاضر رہتے تھے, آپ نے آواز دے دی کہ اپنے اپنے گھروں پر جاؤ اور آرام کرو, میرا اللہ میرے لیے کافی, کوئی باڈی گارڈ نہیں. جیسے آج حکومت کی ساری لابی آج کے ممبران کی حفاظت کے لیے لگی ہوئی ہے, انسانوں کے لیے نہیں وہ ممبران کو بچانے کے لیے. لیکن رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم, اور ایک مقام پر یہ دیکھو منظر بھی تو ہوا نہیں کہ آپ ایک درخت کے نیچے آرام فرما رہے ہیں اور دشمن آیا اور آپ کی تلوار کو ہاتھ میں لیا اور ہاتھ کو ہلا کر کہتا ہے مت لاؤ, تم کو کون بچائے گا؟ جس درد اور آہ سے اور یقین سے آپ نے فرمایا میرا اللہ, بس یہ فرمانا تھا کہ اس کے سینے پر ایسی چوٹ لگی کہ ہاتھ پاؤں لرز گئے اور تلوار زمین پر گر گئی. تلوار زمین پر گر گئی, کتنا یقین, اللہ اکبر. اور پھر اس تلوار کو آپ نے ہاتھ میں لے لیا. تو رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے آیا ہے, تو اب یہ شہادت کیسے ہو؟ اسی کا خلاصہ شیخ عبدالعزیز محدث دہلوی نے فرمایا کہ شہادت بھی ہو جائے اور آپ کی حفاظت بھی ہو جائے, دونوں کام ہو جائے. اللہ اکبر. اسی لیے شہادہ کربلا کی اس شہادت کو دوام ملا ہے میرے بھائی. مجھے بتلائیں آپ, کیا عراق میں کم شہید ہوئے؟ خدا کی قسم مورخ کا قلم رک گیا, شمار نہیں کر سکے. کیا کوئی بتا سکتا ہے کہ لاکھوں عراق کے اندر شہید ہو گئے؟ افغانستان میں کتنے شہید ہوئے کیا ہے آپ کے پاس ریکارڈ؟ شام میں کتنے شہید ہو گئے ہیں آپ کے پاس ریکارڈ؟ جن جن ممالک میں آج جو بربریت ہو رہی ہے, کشمیر میں کتنے شہید ہو گئے ہیں آپ کے پاس ریکارڈ؟ فلسطین میں کتنے شہید ہو رہے ہیں آپ کے پاس ریکارڈ؟ لیکن کچھ دنوں ان کی یاد کی جاتی ہے اور پھر انسان بھول جاتا ہے. لیکن جب جب ماہ محرم شروع ہوتا ہے تب تب ہر مومن کے دل پر اثر ہوتا ہے. یہ اثر کیا ہے؟ یہ شہادت صرف حسین کی نہیں ہے, اس شہادت میں رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی تمنا اور آپ کی دعا بھی شامل ہے. یہی میں آج آپ کی خدمت میں عرض کرنے والا ہوں, اور وہ حدیث کے تحت سماعت فرمائیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم نے, چونکہ آپ آخری نبی ہیں تو ختم نبوت کے ساتھ اب فیضان رسالت اور فیضان نبوت سیدنا امام حسین کے ذریعے سے جاری ہو رہا ہے. یہیں سے ولایت کے منبع قیامت تک رہیں گے اور یہ فیضان جاری رہے گا, یہ فیضان جاری رہے گا. اس لیے رب نے یہ اہتمام فرمایا کہ
الحسن اشبه برسول اللہ اللہ اکبر ما بین صدر والراس. سیدنا امام حسن رضی اللہ عنہ کو چہرہ اقدس سے لے کر سینے تک شبیہ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر اللہ تعالیٰ نے پیدا فرمایا. جو ان کو دیکھ لیتا تھا تو رسول اللہ کا تصور سامنے آ جاتا تھا. یہ شبیہ مصطفیٰ ہے. والحسین یہ دونوں بھائیوں میں دیکھو تقسیم ہوئی یہ بات. اللہ والحسین اشبہ برسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ما کان اسفل ما ذالک. حسین سینے سے لے کر نیچے تک پائے اقدس تک مشابہ ہے رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم. جب دونوں بھائیوں کو کھڑا کر دیں گے تو شبیہ مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سامنے آ جاتی تھی. اور حضور کے ظاہرہ طور پر پردہ فرمانے کے بعد جب صحابہ کرام بے قرار ہو جاتے تھے, مضطرب ہوتے تھے, بے چین ہوتے تھے, روتے تھے, تڑپتے تھے, دیوانے ہو جاتے تھے, تو پھر دل کو سکون لانے کے لیے دونوں بھائیوں کو کھڑا کر کے ان کی زیارت کرتے تھے. ان کو تسلی ہو جاتی تھی, ان کو تسلی ہو جاتی تھی. اس حدیث کو آپ ذہن میں رکھیں. اور پھر خود رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ جو شہادت کا منظر اب سامنے آ رہا ہے نا, اس کے لیے خود رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا. اس کو ذہن میں رکھیں. اس کو شیعہ دوسرے انداز میں لے جاتے ہیں, لیکن ہمارے محدثین نے بہت محتاط انداز میں اس کی جو تشریح فرمائی ہے وہی بڑی پیاری ہے. سنیں. الحسن منی وانا منہ. حسن مجھ سے ہے اور میں حسن سے ہوں. تھوڑی دیر سنیں, برداشت کر لیں. پھر آپ فرماتے ہیں حسین منی وانا من الحسین. حسین مجھ سے ہے, میں حسین سے ہوں. اور ایک مرتبہ ایک محفل میں جیسے ہم سب بیٹھے ہوئے ہیں نا, سبھی میرے بھائی ہیں, سبھی بہت اچھے ہیں, سبھی بہت پیارے ہیں, لیکن کوئی کوئی ایسا ہوتا ہے جو زیادہ قریب ہوتا ہے تو اس کی طرف اشارہ کر دیا جاتا ہے کسی بھی کام کے لیے. ایسا ہوتا ہے نا سب بھائی. تو صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین نے سوال کیا رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ یا رسول اللہ, یہ دنیاوی لحاظ سے دنیا میں آپ کو سب سے زیادہ محبوب کون ہے؟ خدا کی قسم سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ سے لے کر تمام صحابہ کرام کی امنگیں, آرزوئیں, تمنائیں, جذبہ عشق جوش میں آ رہا ہے کہ کون خوش قسمت ہے جس کا نام آئے گا. برجستہ رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم نے بلا توقف یہ فرمایا کہ الحسن والحسین, حسن اور حسین اس دنیا میں مجھے سب سے پیارے ہیں. میرے آئیڈیل حسن اور حسین ہی ہے. اسی کو کسی پیارے نے کہا اتحادیست میانے من و تو, من و تو نیست میانے من و تو. ایسا اتحاد میرے اور میرے درمیان میں ہے کہ تو اور میں, میں اور تو مٹ ہی گیا ہے. اللہ اکبر. اب سوچیں آپ, اب اس حدیث کی تشریح شیخ عبدالعزیز محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ کے انداز میں فرماتے ہیں کہ بھائی یہ کیا سمجھ میں نہ آنے والی بات ہے کہ حسین مجھ سے ہے اور میں حسین سے ہوں. بھائی تنا جو ہے وہ تو جڑ سے ہوتا ہے, لیکن جڑ بھی تنے سے ہے. فرا جو ہے وہ اصل سے ہوتی ہے, لیکن اصل بھی فرا سے. یہ کیسے ہوا سمجھ میں نہیں آ رہی بات. اس کا جواب وہ دیتے ہیں. اللہ اکبر, کتنا جلا بخشتا ہے ہمارے ایمان کو اس کا جواب. آپ دیکھیے اندازہ لگائیں, حسین من دیوانہ من حسین. جتنے کمالات ہیں
رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کے جتنے کمالات ہیں وہ مصطفیٰ کے عطا کردہ ہیں. حسین میں جتنے عطا کر کمالات ہیں وہ کیا ہے؟ رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کے عطا کردہ ہیں. یہ ہے حسین منی وانا من الحسین کا اصل مفہوم کہ حسین مجھ سے ہے، میں حسین سے ہوں. اس کا معنی یہ ہے کہ لوگوں جو کمالات مصطفیٰ کے ہیں اگر وہ مجھ سے براہ راست نہ دیکھ سکو تو میرے حسین کو دیکھ لینا، میرے حسین کو دیکھ لینا. میرے کمالات کو اگر نہ دیکھ سکو تو میرے حسین کو دیکھ لینا. تو میں اب اپنی زبان میں کہہ دوں کہ اگر میری شہادت کو نہ دیکھ سکو تو میرے حسین کی شہادت کو دیکھ لینا. اللہ اکبر. حسین کے کمالات کا صدور مجھ سے ہے اور کمالات مصطفیٰ کا ظہور حسین سے ہے. بات سمجھ میں آ گئی نا؟ حسین منی وانا میرا حسین. ایک ہے صدور، ایک ہے ظہور. صدور مصطفیٰ سے ہو رہا ہے اور ظہور حسین سے ہو رہا ہے. اب دو ہی حقیقتیں ہیں ہمارے پاس. فاضل گرامی بڑا منتقلی بیٹھا ہوا ہے، اس کے لیے تھوڑی تسلی ان کو بھی دینا پڑے گی، نہیں تو بعد میں گرے بار تو نہیں پکڑیں گے. بڑا ادب کرتے ہیں لیکن سوالات کی بوسہ نہ کر دیں. اس کے لیے ایک مصدر ہے اور ایک مظہر ہے، دو چیزیں ہی ہوتی ہیں، ایک مصدر ایک مظہر. اللہ اکبر. باقی ہر چیز انہیں دونوں کے دامن سے وابستہ ہوتی ہے، اسی کی ہند گرد گھومتی. ایک مصدر ہے، ایک مظہر ہے بس. جملہ کمالات کا مصدر ذات مصطفیٰ ہے، یہ ہمارا ایمان ہے نا. کوئی کمال ہو، نبوت کا کمال ہو، ولایت کا کمال ہو، علم کا کمال ہو، شہادت کا کمال ہو، مصدر کون؟ رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات. مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کمالات کا مظہر ہے، مصدر ہے، اور اس کا مظہر وہی بات ہے کہ سیدنا امام حسین ہے. اس کے لیے شہادت حسین دراصل شہادت مصطفیٰ ہے. یہ ہے رسومت و جماعت کا. یہ حضور کی دعا رد نہیں ہوئی. ملا مانگے جب ملتا ہے تمنا دل میں کرتے ہیں کہ قبلہ کعبہ ہو جائے. بھائیوں چاند کی طرف دیکھتے ہیں وہ کلیجہ چیر کر سامنے لے آئے، سورج کی طرف اشارہ کرے وہ پلٹ کر آ جائے، کنکریوں کو دیکھے وہ کلمہ پڑھ لے، درخت کو دیکھے وہ چل کر آپ کی رسالت کی گواہی دے. اور آپ دعا مانگ رہے ہیں کہ میں خدا کی راہ میں شہید ہو جاؤں، کیا دعا قبول نہیں ہوئی؟ دعا قبول ہوئی. اللہ اکبر. مقام مصطفیٰ کے دیکھنا. اب محبت حسین، محبت مصطفیٰ ہوئی یا نہیں ہوئی؟ یہ جو ہم جلسہ کرتے ہیں نا، بہت سے اس کو عیب سمجھ رہے ہیں، بدعت کہتے ہیں، معاذ اللہ سما معاذ اللہ. تو اب یہ جو جلسہ ہے ہمارا محبت حسین میں، یہ محبت مصطفیٰ کی دلیل ہوئی یا نہیں، اس میں ایک یہ بھی تو مسئلہ نکل گئے نا. اس کے لیے کہ رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ وہ اس راہ سے گزر رہے تھے جس راہ میں سیدنا فاطمہ زہرا رضی اللہ عنہا کا مکان اقدس تھا. ذرا سی آواز آئی، صحابہ کرام پیچھے پیچھے ہیں. آپ نے صحابہ کرام سے فرمایا رکو میں ابھی آتا ہوں. اندر گئے، فاطمہ بیٹی مجھے حسین کی تھوڑی سی رونے جیسی آواز آئی. ابا جان میں کسی کام میں مصروف تھی یا پڑھنے میں مصروف تھی، انہوں نے پانی طلب کیا، انہوں نے پانی طلب کیا، انہوں نے کہ میں ابھی دیتی ہوں. تو ان کی آواز سے کچھ انداز بدل گیا. فاطمہ جب حسین کو تکلیف ہوتی ہے تو مجھے زیادہ تکلیف ہو جاتی ہے، اس کی آواز پر لبیک کہہ دیا کرو. وہ
اور اتنا بھی گوارا نہیں کیا کہ حضرت فاطمہ اٹھے اور ان کو پانی دے ان کی پیاس بجھائے. آپ نے دونوں ہاتھ پکڑے ننے ننے, کہا حسین چڑھو, حسین چڑھو اور چڑھو, سینے تک لے آئے. وہ زبان اقدس نکال دی کہ حسین چوسو. ایک بار یا رسول اللہ میں سہرا ہوا, نہیں پھر چوسو. تین مرتبہ کیا. باہر صحابہ کرام جب اس منظر کو دیکھ کر اللہ اکبر کہہ رہے ہیں تو آپ نے ان کو گود میں لے کر کہا کہ من احبہما فقد احبنی, جس نے حسن اور حسین سے محبت کی اس نے مجھ سے محبت کی. ومن احبنی فقد احب اللہ, اور جس نے مجھ سے محبت کی اسی نے اللہ سے محبت کی. ومن احب اللہ فقد دخل الجنہ, یہ سیڑھی ہے جنت میں جانے, یہ سیڑھی ہے جنت میں جانے. اس لیے ہم نے حسین کے دامن کو پکڑا, ہم ہی نے نہیں حضرت نیاز بے نیاز بریلوی, جبکہ یہ مسئلہ چلا کہ یزید کافر ہے یا فاسق ہے, مجادلے ہوئے آپ چھت پر بیٹھے ہوئے ہیں, کہا کہ ایک اللہ کے ولی سے فیصلہ کرا لیا جائے. تو جب آپ کے قریب گئے تو کہا کہ آ جاؤ چھت پر, کہا ہم چھت پر آ نہیں سکتے, سیڑھی نہیں ہے. کہا نادانو, نیاز تک نہیں پہنچ سکتے تو خدا تک کیسے پہنچو کے بغیر وسیلے کے. سیڑھی لگائی گئی تو کہا حضور یہ مسئلہ ہے. کہا جتنی دیر تک میں یزید کے بارے میں تحقیق کروں, میں حسین کروں تو میں جنتی بن جاؤں. اور اس میں آپ نے فرمایا, کیا اچھا فرمایا, اے دل بگی دامن سلطان اولیاء, یہ دل پکڑ لے دامن سلطان اولیاء کو, یعنی حسین ابن علی جان اولیاء, یہ جان اولیاء ہے, ولی ہی نہیں, ان کے در سے ولایت تقسیم ہوتی ہے. سیدنا امام حسین رضی اللہ عنہ کا مقام دیکھا آپ نے, اللہ کے رسول نے بھی یہ گوارا نہیں کیا کہ حسین کو تھوڑی تکلیف ہو جائے. تو اب میدان کربلا میں آج کے دن جو کچھ ہوا ہے وہ ابھی آگے آئے گا کہ عقائد عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی شرکت کا لفظ میں نے بولا تھا, شاید آپ تعجب کر رہے ہوں گے, تو میں پھر میں سلمہ والی حدیث کو لا کر میں عرض کروں گا کہ حضور کی شرکت ہوئی اور کیسے ہوئی. سوال یہ نہیں کہ حسین کو بچا لیا جائے, سوال یہ ہے کہ دین کو بچا لیا جائے اور حسین کو ثابت قدم رکھ کر قیامت تک کے لیے نمونہ بنا دیا جائے. اس کے لیے ماں نے بھی, باپ نے بھی, رشتہ داروں نے بھی, خود رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم نے یہی دعا کی, اللہم آت حسین سب رو واجرا. سب کو معلوم ہے پرورش یوں ہو رہی ہے, اس کو تیار اس لیے کیا جا رہا ہے کہ جو دین کا پودا میں نے لگایا ہے یہ خون سے سینچ کر اس کو ہرا بھرا کرے گا اور ایسی ہریالی آئے گی کہ قیامت تک اس میں خشکی نہیں آ سکے گی. سیدنا امام حسین رضی اللہ عنہ کی شہادت, یہ تو لاکھوں ہزاروں مر رہے ہیں, ہر روز مر رہے ہیں, بڑے بڑے اللہ والے گزر رہے ہیں, شہید ہو رہے ہیں, اس لیکن امام حسین رضی اللہ عنہ کی خالص جو شہادت ہے اس میں رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی دعاؤں کا انصر بھی ہے. اور خود اس لیے شیخ عبدالعزیز محدث دہلوی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جتنے بھی معاملات ہوتے ہیں شہید ہونے کے لیے اللہ تعالیٰ نے وہ سب کروا دیے. کیا خیال ہے میدان اور میں دندان مبارک شہید ہوا یا نہیں, طائف کے اندر خون مبارک جاری ہوا یا نہیں, غشی تاری ہوئی یا نہیں, آواز بلند کر دی گئی قدمات محمد قدمات محمد میدان احد میں, سارے معاملات کروا دیے گئے. لیکن اے محبوب, اگر ان کافروں کے یا یہودیوں کے یا عیسائیوں کے ہاتھوں سے آپ کو شہادت ملے گی تو قیامت تک مسلمانوں کی گردنیں نیچی ہو جائیں گی, ہر یہودی اور عیسائی کہے گا کہ تمہارے نبی کو تو ہم نے قتل کیا ہے, تانا دیں گے, آپ کی عزت اور
اور حفاظت بھی ہو اور آپ کی تمنا بھی پوری ہو, اس کے لیے حسین کو چن لیا گیا. صرف جان باقی رہی نا, باقی تو سارے کام آپ دیکھ رہے ہیں, گشی بھی جاری ہے, خون بھی جاری ہے, آواز بھی بلند ہو گئی, قدم آتا محمد, قدم آتا محمد, سب کچھ ہو گیا ہے, لیکن آپ کو ان کافروں کے ہاتھ سے شہادت کا وہ منظر جو قیامت تک کے لیے داغ بن جائے اور مسلمانوں کی گردنیں نیچی ہو, وہ مقام نہیں آنے دیا جائے گا. کوئی ٹکراؤ حدیث میں بھی نہیں اور قرآن میں بھی نہیں. اب حسین کے مقام کو دیکھو, سیدنا امام حسین رضی اللہ مولانا کی تحال شہادت تنہا شہادت نہیں ہے. نگاہ نبوت کا جو کمال ہے, اب اس کو دیکھو. حضرت ام سلمہ رضی اللہ مولانا نے دیکھا کہ رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں میں آنسو. ماں بکری تو کہا یا رسول اللہ, اس چیز نے رلایا آپ کو اللہ کے رسول. کہا کہ سارا منظر کربلا کا میرے سامنے جبریل نے پیش کر دیا اور کہا کہ تمہاری ہی امت تمہارے اس پھول کو اس طرح سے دھول میں ملا لے گی, اور وہ مقام, وہ جگہ نکلا دی گئی, اور وہ مٹی میں تم کو سونپ رہا ہوں. ام سلمہ نگاہ نبوت پر بھی قربان جائیں, نگاہ نبوت پر بھی قربان جائیں کہ آپ کی تمام ازواج مطہرات میں اس وقت صرف ام سلمہ ہی زندہ رہیں گی, باقی سب اللہ کو پیاری ہو جائیں گی. اس لیے آپ کی حوالے کر دی وہ شیشی کہ جب یہ سرخ ہو جائے مٹی, جب یہ مٹی سرخ ہو جائے, اللہ اکبر, رائے تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فی المنام. ابو کہتی ہوں کہ میں نے دیکھا رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کو خواب میں, وعلى راسه ولاية التراب, لقلت ما لك يا رسول الله, یہ کیا حال ہے آپ کا, آپ کی داڑھی مبارک بالکل دھول میں اٹی ہوئی ہے, سر مبارک پر دھول پڑا ہوا ہے. کہا میں نے تم کو شیشی دی تھی نا اور کہا تھا کہ جب یہ سرخ ہو جائے سمجھ لو میرے حسین کو شہید کر دیا گیا. آج میں صبح سے ان شہداء کے خون کو شیشی میں بھر رہا ہوں. ابھی عقل کے دشمن یہ کہیں گے کہ شیشی میں 72 شہداء کا خون کیسے سما رہا ہے, تو نادانو, آپ کے دست مبارک میں 1500 صحابہ کیسے پانی سے سیراب ہو رہے ہیں, کیسے سیراب ہو رہے ہیں, ایک دست آفت سے 1500 صحابہ جس طرح سے سیراب ہو رہے ہیں, اسی طرح سے اس شیشی میں تمام شہداء کے خون کو محفوظ کیا جا رہا ہے. دیکھیں آپ رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کی شرکت کیا خیال ہے, اہل سنت و جماعت کا عقیدہ کیا ہے. یہ شہادت ظاہرہ طور پر تو امام حسین اور خاندان نبوت کی ہوئی ہے, لیکن یہ دعائے نبوت رنگ لا رہی ہے, اور آپ کو اس مقام پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے پہنچا دیا کہ کوئی انگلی اٹھا کر یہ نہ کہے کہ آپ کے رسول میں یہ کمی ہے. اس کو حسن اور حسین کے ذریعے سے اللہ نے پورا فرما دیا ہے. اللہ اکبر, نگاہ نبوت بھی آپ نے دیکھ لی, امام حسین کی شہادت بھی دیکھ لی. میں اس واقعات میں جانا نہیں چاہتا کیونکہ واقعات تو ایسے دردناک ہیں کہ ہم سنا نہیں سکتے بھائی, لیکن آپ نے دیکھ لیا نا. جب آپ سے سوال ہوا, حضرت عبداللہ ابن عباس وہ بھی سوال کر رہے ہیں کہ ماں ہاں یا رسول اللہ یہ ہاتھ میں کیا ہے, وہ خود فرماتے ہیں, اللہ کیا فرماتے ہیں کہ دمو حسین و اصحابہ, اس میں خون ہے حسین کا بھی اور اس کے ساتھیوں کا بھی. اس شیشی جس کو رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم سے اللہ اکبر. اب یہ شہادت حسین کا تعلق, امام حسین رضی اللہ عنہ کی شہادت اسلام کو زندگی عطا کر رہی ہے. آقا دو عالم کے ساتھ شہادت حسین کا تعلق ایسا ہی تھا
جیسا کہ اصل اور فرا کا ہے وہی بات آ گئی. اللہ تعالیٰ نے سارے کمالات عطا فرمائے جو ظاہر بھی ہوئے, لیکن کمال شہادت آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو اس لیے نہیں دیا, جو میں نے بار بار کہا کہ یہودی اور عیسائیوں کو ہنسنے کا موقع ملتا, اور جس تیزی سے اسلام پھیل رہا تھا وہ رک جاتا, اس مشن پر اثر آ جاتا. اس لیے اللہ نے دعا کو قبول تو کیا لیکن حسن اور حسین کی شہادت کے ذریعے سے کیا. اچھا ایک بات اور میں عرض کر لوں, اپنا ہمارے قریب تشریف لے آئے ہوں گے, لیکن ایک چھوٹی سی ایک اور سوال کی آخر, یہ یزید جو ہے نا یہ کیا ہے, یہ کس بلا کا نام ہے؟ یہ ہر برائی کا نام اصل میں اب یزیدیت ہو گیا ہے. یزید اب اس کو کیسے پیش کروں, بچپن سے خبیث تھا, لیکن بہت سے آج کل کے بھی لڑکے نہ معلوم کیا کیا کر کے آتے ہیں ماں باپ کے سامنے, کتنا شریف ہو کر بیٹھ جاتے ہیں, اتنی اچھی صفائی کرتے ہیں. تو اس کے کچھ واقعات لکھے ہیں بزرگوں نے کہ ایک مرتبہ درس میں بیٹھا بیٹھا شرارت کر رہا تھا, تو ڈاکٹر امانت کو اس میں زیادہ تجربہ ہوگا, بڑے بڑے لڑکوں کو انہوں نے کنٹرول کیا ان کے لائن پر, تو خیر وہ ریٹائر ہو گئے, تو بعد میں یہ کہانیاں سنائیں کیسے کیسے واسطے پڑھے بچوں سے. تو اس ٹیچر کی نگاہ پڑ گئی, استاذ کی اتالیق کی نگاہ پڑ گئی, تو برجستہ اتالیق نے استاذ نے کہا اختا تھا یا غلام, تو نے بڑی خطا کی ہے, یعنی اتنی بری خطا کی میں ہم یہ کھڑے ہو کر کہہ بھی نہیں سکتا, اتنا بڑا خبیث تھا. پڑھتے پڑھتے اپنے ساتھ والے کے ساتھ وہ بری حرکت کی جس کو میں بیان بھی نہیں کر سکتا. کیا کہتا ہے وہ بدنصیب جواد البیسر, جو اصلی گھوڑا ہوتا ہے وہی ٹھوکر کھاتا ہے, اپنے آپ کو اصلی گھوڑا کہہ رہا ہے. استاد نے کہا واللہ یضرب ینقسم, اللہ کی قسم اس گھوڑے کو جب کوڑا پڑتا ہے تو سیدھا ہو جاتا ہے. جواب کیا دیتا ہے استاد کو, حالانکہ استاد کا ادب ماں باپ سے زیادہ کرنا چاہیے کہ وہ روحانیت آپ کو نیچے سے اوپر لے جا رہے ہیں, لیکن وہ کیا کہتا ہے واللہ یضرب الفساد سے ہی, اور اللہ کی قسم کوڑا مارنے والے کو وہ ایسی لات مارتا ہے کوڑا کہ اس کا ناک توڑ دیتا ہے. یہ ہے اس کا بچپن, اس کو پنجابی میں کہتے ہیں نا, کیا کہتے ہیں پنجابی میں, بچپن کے پوت پالنے میں نظر آ گئے, کیا کہتے ہیں وہ لفظ کیا ہے, نہیں آتا تو سن گل کر لو یار, بولو نا, ہاں ہاں پالنے میں نظر آ جاتے ہیں اس کے طرف تو کیسا نکلے گا. تو یہ صورت اس کی تھی, جیسے ہی سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ عنہ نے اس کو تاکید کی, اور یہ کرامت ہے سیدنا امیر معاویہ رضی اللہ عنہ کی, کہا ہے نادان تو اس کا آگے بھائی تو اس کا مستحق نہیں ہے, لیکن چونکہ ہر طرف جنگ جاری ہے اور تو اس میں کہیں کہیں شریک ہوا ہے, تیرا تجربہ ہے, یہ اسلام کو پھیلنے کے لیے جو اسپرٹ ہے اس میں کوئی کمی نہ آ جائے, میں تجھے سونپ تو رہا ہوں باغ دور, لیکن مستحق تو نہیں, مستحق امام حسین. جب وہ ان تمام تجربات سے گزر جائیں تو انہی کا حق ہے بلا چون و چرا ان کو دے دینا. اور پھر امیر معاویہ یہ بھی دعا کرتے ہیں کہ یا اللہ اگر یہ میری نصیحت پر پورا نہ اترے تو اس کو موت دے دینا. کیا خیال ہے, 3 سال اور 5 ماہ کے بعد ہی وہ جہنم رسید ہو گیا. یہ امیر معاویہ کی دعا نہیں تو اور کیا ہے, کہ وہ نہیں رہ سکا نا. اس نے جو کچھ کیا سیدنا عمر حسین رضی اللہ عنہ کے ساتھ, آپ ہمارے بزرگوں سے سنیں گے کہ اس نے یہ نہیں کہا کہ اذان مت دو, اس نے یہ نہیں کہا کہ نماز مت پڑھو, اس نے یہ نہیں کہا کہ حج نہ کرو, اس نے یہ نہیں کہا کہ قرآن کی تلاوت نہ کرو, نہیں, اسلام کی جو روح تھی بذات خود اپنی محفلوں میں اسلام کی روح کو ختم کرنے کی اس نے کوشش کی, جیسے کہ حضور نے اشارے میں فرما دیا تھا کہ اول من یبدل سنتی رجل
من بنی امیہ یقال لہو یزید. سب سے پہلے میری سنتوں کو جو ہے پھیر کرے گا اور تبدیلی کرے گا وہ بنی امیہ کا ایک لونڈا ہوگا جس کو یزید کہا جاتا ہے, اور اس نے بذات خود نماز کو ترک کرنا شروع کر دیا, شراب پینا شروع کر دیا, ناچ گانوں میں شریک ہونا شروع کر دیا. تو امام حسین رضی اللہ عنہ کو یہ گوارا نہیں ہوا کہ جو ہاتھ رحمت للعالمین صلی اللہ علیہ وسلم کے دست مبارک میں ہو اور جس پھول کو آقا عالم سونگتے ہو وہ یزید کی ان تمام برائیوں کے لیے دلیل بن جائے. تو جان تو دی جا سکتی ہے لیکن اس کے ہاتھ میں ہاتھ نہیں دیا جا سکتا. اسی کو آفتاب اجمیر نے فرمایا ہے نا, شاہ است حسین بادشاہ است حسین, دین است حسین دین پناہ است حسین, سردار نادار دست در دست یزید, حقہ کے بنائے لا الہ الا ہست حسین. تو یہ جنگ وہ حق و باطل کی جنگ تھی, یہ جنگ دراصل وہ جنگ تھی جس میں تمنائے نبوت بھی تھی اور اسلام کی حفاظت کے لیے ایک ایسا نمونہ پیش کرنا تھا جو قیامت تک کے لیے ہمارے لیے نظیر بن جائے. اللہ تعالی ہم سب کو سمجھنے کی اور عمل کی توفیق عطا فرمائے.